मुझे याद है कि जब पहला पहला फन खिताबत कोर्स रखा गया था तो उस वक्त हमारे मदारिस के ही सिर्फ खानपुर ज़िला रीमियर खान के 20-25 उलमा तलबा यहाँ आए थे, लेकिन फिर उससे अगला साल जो था 350 की तादाद थी, हमसे संभाले नहीं गए थे। क्यों? इसलिए कि ये हमारे लिए एक नया मामला था, पहली दफ़ा हो रहा था। तो बहरहाल अल्लाह ने बड़ी मकबूलियत दी। वो जो 30 तलबा पहले साल पढ़ कर गए वही हमारे लिए इश्तिहार बने। वो कहते हैं ना कि जो हम इश्तिहार छपवा कर दीवारों पर लगाते हैं ना, इससे बड़े इश्तिहार जो होते हैं ना वो आपके शागिर्द होते हैं जो आपके पास पढ़ कर जाते हैं। फिर इन 15 सालों में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ऐसे लोग तैयार हुए, आज आज़ाद कश्मीर से लेकर कराची तक के उलमा तलबा, कई ऐसे लोग मुख्तलिफ मकामात पर, कराची में, हैदराबाद के अंदर, और इसी तरह ज़िला मुजफ्फरगढ़ के अंदर, आज़ाद कश्मीर के अंदर, मानसेरा के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर, कई ऐसी जगहें हैं जहां पर अल्हम्दुलिल्लाह हजरत वालिद मोहतरम के शागिर्द जो हैं, जो यहाँ से फन खिताबत कोर्स करके गए, वो हजरत वालिद मोहतरम की तर्ज में खिताबत के फ़राइज़ जो है वो सर अंजाम दे रहे हैं और फन खिताबत कोर्स करवा रहे हैं। छुट्टियों के अंदर उनके फन खिताबत कोर्स होते हैं और हजरत वालिद साहब को बाकायदा फ़ोन करके जो है ना दुआएं लेते हैं और कहते हैं कि जी हम भी उस कोर्स का आगाज़ करने जा रहे हैं। तो अब मैं उस कोर्स का खाका जो है ना आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ कि इस कोर्स के अंदर हमारी तरतीबें क्या होती हैं, शेड्यूल क्या है। पहली बात तो यह है कि इस फन खिताबत कोर्स के अंदर हम जो है जितने भी तलबाए किराम यहाँ पर आते हैं, हम उनके सबसे पहले ग्रुप बनाते हैं। 10 जितनी तादाद होगी उतने बड़े ग्रुप होंगे, इतनी कम तादाद होगी उतने कम ग्रुप बनेंगे। 8 लड़कों का, 10 लड़कों का, ऐसे ग्रुप बनाते हैं। फिर उस ग्रुप का, हर ग्रुप का एक एक अमीर रखते हैं और वो ग्रुप जो होते हैं ना, हम औलिया अल्लाह, सहाबा किराम, अंबिया अलैहिस्सलाम के नाम से वो ग्रुप बनाते हैं कि मसलन कि जी ये फलां ग्रुप जो है ये शेखुल हिंद ग्रुप है, ये फलां ग्रुप जो है ये सैयदना सिद्दीक अकबर ग्रुप है, फलां ग्रुप जो है ये सैयदना ये फारूक आजम ग्रुप है। इस तरह के हम फिर हर ग्रुप का हम एक अमीर बनाते हैं। फिर उनमें होता यह है कि मैं असल में जो तरतीब बता रहा हूँ सुबह की नमाज से लेकर इशा तक की एक तरतीब बता रहा हूँ, क्योंकि जो लोग भी यहाँ सीखने के लिए आ रहे होते हैं ना, बाज दफा उनके दिल दिमाग में ये सोच जन्म ले रही होती है कि हम जा रहे हैं, पता नहीं वहां क्या तरीका होगा, पता नहीं हमें बारी मिलेगी नहीं मिलेगी, ये फला फला, परेशान होते हैं। तो ये चीजें इसलिए बता रहा हूँ कि जब आप इसको वीडियो को देखेंगे सुनेंगे आपको अंदाजा होगा कि इस कोर्स के अंदर क्या क्या चीजें होती हैं, किस तरह से तरतीब बनाई जाती है। सबसे पहले ये होता है कि फजर की नमाज के बाद अल्हम्दुलिल्लाह नमाज के मुत्तसिल बाद दुआ से पहले 5 लड़कों का रोजाना इन्हीं 10 दिनों के अंदर रोजाना दरस कुरान होता है। और उसकी तरतीब ये होती है कि हमारी इंतजामिया में जो हमारे असातिज़ा किराम जिनके ज़िम्मे ये जो काम लगाए जाते हैं, ठीक है, वो उन्वानात मुंतखब करके उन ग्रुप के अमीरों को दे देते हैं। कभी मसलन आज 5 ग्रुप हैं, 5 ग्रुपों के 5 अमीरों को हमने उन्वान दे दिया है कि भी आपने कुरान की फलां आयत को का दर्स देना है, ठीक है। उसमें से एक लड़के का भी, उस ग्रुप में से एक लड़के का भी हम इंतखाब कर लेंगे, फिर वो उसमें से तैयारी करेंगे। 5 लड़कों का फजर की नमाज के बाद दरस कुरान होगा, बाकायदा उसमें स्टेज सेक्रेटरी होगा जो उन बच्चों को बुलाएगा। तो इस तरह से ना ये तरतीब बनाई जाती है। फिर उसके बाद जब दरस दरस कुरान हो जाते हैं, फिर उसके बाद नाश्ते का वक्त होता है, कुछ बच्चे रेस्ट करते हैं और नाश्ते का एक टाइम होता है। नाश्ता जब हो जाता है तो नाश्ते के फौरन बाद अल्हम्दुलिल्लाह क्लास लग जाती है और बाकायदा तमाम तलबाए किराम ऐसे नहीं बैठ जाते, हम उनके रूल नंबर बनाते हैं, शेड्यूल और तरतीब के साथ जो है ना हम उनको बिठाते हैं रूल नंबर की तरतीब से, जितने भी तलबाए किराम होते हैं। और क्योंकि 10 दिन के लिए आते हैं, हमें तो उनके नाम भी बाज़ दफ़ा याद नहीं होते, तो उनको हम पहनने के लिए कार्ड देते हैं, उसके ऊपर उनके घर का एड्रेस वगैरह और उनके नाम लिखे होते हैं, जिससे हमें पता लगता है कि ये फला नाम का तालिब इल्म है, ये फला नाम के आलिम दीन है। उससे आगे चलें तो फिर अगली तरतीब यह है कि हजरत वालिद मोहतरम मौलाना अब्दुल करीम नदीम साहब के सबक का टाइम शुरू हो जाता है तकरीबन 9 साढ़े 9 बजे के करीब। उससे पहले जब हाजिरी होती है, हाजिरी और हजरत वालिद मोहतरम के सबक के दरमियान में एक दो उस्ताद और भी हैं, जिनमें बिलखुसूस हमारे बड़े बिरादर कबीर इब्न इमामुल खुतबा हजरत मौलाना मोहम्मद अहमद नदीम साहब, वो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तलबाए किराम को अज़वाज मुतहरात के हवाले से, बनाते रसूल के हवाले से उनको लेक्चर देते हैं, तमाम तलबाए किराम को उससे तैयारी कराई जाती है। इसी तरह हमारे एक उस्ताद मुफ्ती साहब हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह उनको शेर व शायरी सिखाते हैं कि भी हमें, जब खिताबत एक ऐसी चीज़ है कि इसके अंदर खिताबत के अंदर हुस्न को पैदा करना है तो उसके अंदर अशार का पढ़ना ज़रूरी है। ऐसे समझो निखार पैदा हो जाता है उस तकरीर के अंदर।
پھر اس کے بعد حضرت والد صاحب کا سبق شروع ہو جاتا ہے۔ والد صاحب کے سبق کے اندر الحمدللہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں 10 دنوں کے اندر، جس میں مشاجرات صحابہ، اور اس کے بعد جو ہے نا ازواج رسول کے اوپر، بنات رسول کے اوپر، اور اہل بیت کے اوپر، اور اسی طرح تقریر تیار کرنے کا طریقہ، اور فن تقریر تیار کرنے کا طریقہ، عام لوگوں میں کیسے بیان کرنا ہے، خواص لوگوں میں کیسے بیان کرنا ہے، درس قرآن کا طریقہ، درس حدیث کا طریقہ، درس فقہ کا طریقہ، پھر اسی طرح جو ہے اس میں عنوانات کی تیاری کیسے کی جاتی ہے، جمعہ میں بیان کیسے کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، عام لوگوں کا مجمع ہو تو وہاں کیسے گفتگو کرنی ہے، خواص لوگوں کا مجمع ہو، پڑھے لکھے لوگوں کا مجمع ہو، یا ان پڑھ لوگوں کا مجمع ہو، تو وہاں ہم نے گفتگو، یعنی بندہ دیہات میں کھڑا ہو، ٹھیک ہے، گاؤں کے اندر گفتگو کر رہا ہو، اور بڑی جچی تلی اور ایسے سمجھو کہ سخت ترین مشکل ترین الفاظ اپنی زبان سے نکال رہا ہو، تو ان کے کیا پلے پڑے گا، ان کو تو کچھ بھی نہیں سمجھ آئے گا۔ تو اس لیے ایسی گفتگو کہ بھی ہمیں جس مزاج کا آگے مجمع بیٹھا ہو ویسے ہمیں گفتگو کرنی چاہیے، یہ چیزیں سکھائی جاتی ہیں۔ پھر اس کے اندر ہمیں گفتگو کرنی، اگر کہیں خواتین کے اندر بیان کرنا پڑے تو وہاں ہمیں کس طرح آداب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہمیں گفتگو کرنی چاہیے۔ تو خیر پھر 12 ساڑھے 12 بجے تک حضرت والد صاحب کا سبق رہتا ہے، پھر اس کے بعد الحمدللہ سبق ختم ہونے سے پہلے ہی دسترخوان لگ جاتے ہیں، اور فوراً کھانے کا ٹائم ہوتا ہے۔ اس کھانے کے اندر الحمدللہ جتنا ہو سکتا ہے مرکز کی طرف سے بھرپور اکرام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ باقی سال کے اندر ہم جس طرح سے کھانے کی ترتیب ہوتی ہے اس سے ہٹ کر ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان دنوں میں آنے والے طلباء کرام کو، علماء کرام، فضلاء کرام کو اچھے سے اچھا کھانا کھلائیں۔ اور حضرت والد صاحب کی ایک خصوصیت بتاتا چلوں یہاں پر کہ ان 10 دنوں کے اندر حضرت والد صاحب گھر میں کھانا بالکل نہیں کھاتے، گھر والے بھی کہتے ہیں، والدہ صاحبہ بھی، گھر میں بچے بھی کہتے ہیں کہ آپ تو بس باہر کے ہی ہو کے رہ جاتے ہیں، بچوں کے طلباء کرام کے بن جاتے ہیں، گھر آتے ہی نہیں ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ میرے مہمان ہیں، میرے بچے ہیں، آئے ہوئے ہیں، میں ان کو وقت نہیں دوں گا تو پھر کس کو دوں گا؟ تو وہ 10 دن اسی مدرسے کے اندر ٹھیک رہتے ہیں، بچوں میں گھل مل جاتے ہیں، اور انہی کے ساتھ صبح کا بھی کھانا، شام کا کھانا انہی کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھ کر ایک ہی پلیٹ میں بچوں کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں۔ تو یہ اللہ رب العزت نے بڑا پن دیا ہے، ورنہ بعض دفعہ بڑے لوگ بہت مشکل ہوتا ہے، کسی کا نام لینا مقصود نہیں ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اس چیز سے ان کو نوازا ہے۔ پھر اس کے بعد آرام کا ٹائم ہوتا ہے ظہر کے وقت، ظہر کی نماز کے فوراً بعد 5 لڑکوں سے درس فقہ دلوایا جاتا ہے، وہی اسٹیج سیکرٹری ہوتا ہے ان کا نظام، اور اسی طرح سے ان کو بھی عنوانات منتخب کر کے دے دیے جاتے ہیں کہ بھی آپ نے اس طرح سے تیاری کرنی ہے، پھر ان لڑکوں کو بلا کر گفتگو کر۔ پھر اب ظہر سے عصر کے درمیان کا کیا شیڈول ہے، یہ بڑا عجیب ہے۔ ہم کتابوں سے، مختلف کتابوں سے عنوانات منتخب کرتے ہیں، یہ جو ہمارے مفتی صاحب، مفتی ہاشم صاحب ہوتے ہیں، وہ اس طرح کی ترتیب بناتے ہیں، عنوانات کو منتخب کرتے ہیں کہ مثلا شان صدیق اکبر، شان فاروق اعظم، سیدنا عثمان غنی کی شہادت، سیدنا علی المرتضیٰ، اقزام علی کہ حضرت علی کے فیصلے کیا تھے، حضرت حسن حسین، ٹھیک ہے، سیدہ فاطمہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، یہ اس طرح سے علماء ہند کا شاندار ماضی، علماء دیوبند کا کردار، اس طرح کے حوالے سے ان کو عنوانات کی تیاری کرائی جاتی ہے۔ اور وہ کیسے تیاری، ہم عنوان منتخب کر کے امیروں کو دے دیتے ہیں جو گروپ کے امیر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ایک امیر کو دے کر کہتے ہیں کہ آپ جو 10 ہیں گروپ کے اندر، یا 20 ہیں یا 15 ہیں، جو بھی ہیں، سارے تیاری کریں، آپ سب نے اس جو ہے نا تقریروں کی تیاری کرنی ہے، سب کو دے دیے جاتے ہیں۔ اب میں بتاؤں گا کہ آگے یہ کہاں کام آئے گا، ان کی یہ تیاری، ہم نے ان سے یہ جو تیاری کروا رہے ہیں اس سے ہم نے کیا کرنا ہے۔ خیر یہ عصر تک یہ ترتیب رہتی ہے۔ عصر کی نماز کے متصل بعد 5 لڑکوں کا درس حدیث ہوتا ہے، ان کو بھی ہم یہ جیسے صبح کا درس قرآن، ظہر کا درس حدیث، فقہ، اور عصر کی نماز کے بعد درس حدیث، یہ کتابیں ہم پہلے سے ایک رات پہلے تمام طلباء کرام کو دے دی جاتی ہیں کہ ابھی کل کے آنے والے دن کے اندر فجر کی نماز میں آپ 5 لوگوں کا درس ہوگا، ظہر کی نماز میں آپ 5 لوگوں کا درس ہوگا، عصر کی نماز میں آپ 5 لوگوں کا درس ہوگا۔ یہ ایک رات پہلے یہ عنوان ان کو دے دیے جاتے ہیں۔ اور یہ جو ظہر اور عصر کے درمیان عنوان تیاری کرائی جاتی ہے، یہ کس حوالے سے، یہ میں بتاتا ہوں آگے جا کے۔ خیر عصر کی نماز کے بعد درس حدیث کی ترتیب ہوتی ہے، اس کے بعد تمام طلباء جو دور دراز سے آئے ہوتے ہیں اپنے گھومنے پھرنے کے لیے، یا بس جنہوں نے آرام کرنا ہو، تو مغرب، عصر مغرب کے درمیان کا وقت جو ہے یہ ریسٹ کا ہوتا ہے۔ مغرب کی نماز ہوتی ہے، نماز کے متصل بعد حضرت والد محترم امام الخطبہ مولانا عبد الکریم ندیم صاحب الحمدللہ، کیونکہ حضرت سید نفیس الحسینی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ مجاز بھی ہیں، اور ہمارے دین پور شریف حضرت میاں عبد الحادی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے تربیت یافتہ، اور ان سے انہوں نے بیعت کی تھی۔ اور اب جو ہمارے سجادہ نشین حضرت
حضرت اقدس حضرت میاں مسعود احمد صاحب دین پوری دامت برکاتہم العالیہ، اللہ ان کی زندگی میں صحت میں برکتیں عطا فرمائے۔ تو اس وقت دین پور شریف کے وہی جو ہے نا بڑے ہیں، تو انہی کی ترتیب سے مجلس ذکر کا انتظام کیا جاتا ہے دین پور شریف والی ترتیب میں۔ تو الحمدللہ حضرت والد صاحب روزانہ، کیونکہ یاد رکھیں یہ اس لیے حضرت والد صاحب تمام طلباء کرام کو وظیفے بھی بتاتے ہیں پڑھنے کے حوالے سے، اور آخر میں مجلس ذکر بھی ہوتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب بھی کوئی عالم ہوتا ہے اور وہ خطابت کو اس کو شوق ہوتا ہے، اور اللہ جب اس کو بولنے کا طریقہ سلیقہ سمجھا دیتے ہیں، تو اس کو جو ہے نا خالی خطیب نہیں ہونا چاہیے، اس کو بہترین قسم کا ولی بھی بننا چاہیے، ٹھیک ہے، نیک بننا چاہیے۔ اس لیے اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی بندہ میرے پاس چل کر آ گیا ہے، مجھ سے کوئی وظیفہ پوچھ رہا ہے، تو مجھے وظیفوں کا پتہ ہونا چاہیے اور ذکر و اذکار کا پتہ ہونا چاہیے۔ خالی کہتے ہیں نا جی خطابت کے ساتھ یہ چیزیں لگی ہوئی ہوں، ذکر و اذکار والی، وظائف والی، تو اللہ رب العزت چار چاند تو لگا ہی دیتے ہیں الحمدللہ۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے مغرب کے بعد تقریباً ایسے 1 گھنٹے کی یہ نشست ہوتی ہے، جس میں 10 دن کی ترتیب ہوتی ہے، بندہ بور نہیں ہوتا، بڑا ایک اچھا سا ایسے سمجھو کہ نظام اور ترتیب بنی ہوتی ہے اس کورس کے اندر، کہ بورنگ تو بالکل ہوتی ہی نہیں ہے۔ خیر، مغرب کی نماز کے بعد جب یہ مجلس ذکر سے فارغ ہو جاتے ہیں، پہلے بیان ہوتا ہے، بیان کے فوراً بعد مجلس ذکر، پھر دعا کے بعد دسترخوان لگائے جاتے ہیں، کھانا ہوتا ہے، حضرت والد صاحب دسترخوان پر بیٹھ کر تمام طلباء کرام کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں۔ پھر الحمدللہ عشاء کی نماز کے بعد جب ہم فارغ ہو جاتے ہیں، نماز سے فارغ ہونے کے بعد اب وہ جو ظہر اور عصر کے درمیان طلباء کرام سے ہم نے تقریریں تیار کروائی تھیں، اب وہ جلسہ منعقد کیا جاتا ہے اس عشاء کے بعد، تقریباً 1.5-2 گھنٹے کی نشست ہوتی ہے یہ۔ اس میں حضرت والد محترم باقاعدہ بیٹھتے ہیں اور تمام طلباء کرام کو بلایا جاتا ہے اور ان کو کہا جاتا ہے کہ جو آپ کے اندر انداز ہے اس انداز سے آپ نے گفتگو کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ ان کو عنوان ہماری طرف سے دیے گئے تھے، اب وہ تیاری کر کے یہاں آ گئے ہیں ہر گروپ میں سے۔ اچھا، جو درس قرآن، درس حدیث، درس فقہ میں تھا نا، اس میں تو باقاعدہ لڑکوں کا انتخاب کیا جاتا ہے، آپ نے دینے ہیں تاکہ سب کی باری آ جائے۔ اور یہ جو رات کے جلسے میں جن طلباء سے گفتگو کرائی جاتی ہے، اس میں لڑکوں کا انتخاب نہیں کیا جاتا، اس میں گروپوں کو عنوان دے دیے جاتے ہیں اور مرضی ہوتی ہے جو اسٹیج سیکرٹری پہ نام ہم اپنی طرف سے تجویز کر لیں گے، گروپوں کو نہیں پتا ہوگا کہ آج گروپ میں سے کس کو، یعنی 8 لڑکے ہیں نا، 8 کے 8 ہی اس عنوان کو تیار کریں گے، مثلا شان صدیق اکبر کو 8 کے 8 لڑکے تیار کریں گے، 10 کے 10 لڑکے تیار کریں گے۔ اب مرضی ہے کہ ان 10 میں سے ہم کس کو بلائیں گے۔ اس کا ایک فائدہ تو ضرور ہوتا ہے، بندہ سوچتا ہے کہ کیا فائدہ جی سارے تیار کر کے بیٹھے ہیں، موقع ایک کو ملا، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ 10 دنوں کے اندر کم از کم 10 تقریریں یاد ہو جاتی ہیں۔ جس آدمی نے زندگی میں بولا ہی نہیں تھا، جس کو بات ہی نہیں کرنی آتی تھی، جس کو تقریر ہی نہیں کرنی آتی تھی، اس کو کم از کم 10 دنوں میں 10 تقریریں یاد ہو جاتی ہیں، 10 دنوں میں 10 درس قرآن یاد ہو جاتے ہیں، درس فقہ یاد ہو جاتی ہے، درس حدیث یاد ہو جاتی ہے۔ تو یہ مواد تو اس کے پاس جمع ہو گیا ہے، اللہ نے کچھ نہ کچھ بولنے کا بھی اس کو موقع دے دیا ہے۔ اب اگر وہ اسی ترتیب پر چلتا رہے تو وقت کا بڑا خطیب ضرور بن سکتا ہے۔ پھر خیر الحمدللہ یہ 1.5-2 گھنٹے لگ ہی جاتے ہیں اس پروگرام کے اندر۔ پھر اسے جب فارغ ہوتے ہیں تو بچوں کے سونے کی ترتیب ہوتی ہے۔ حضرت والد صاحب اس دوران جتنی دیر بیٹھے رہتے ہیں، ایک ایک طالب کی، آنے والے مبلغ کی جو گفتگو کر رہا ہوتا ہے، سیکھ رہا ہوتا ہے، جس نے اپنا معافی ضمیر وہاں رکھنا ہوتا ہے، اس کی گفتگو سنتے ہیں اور اس کے انداز تکلم کو، اس کی باڈی لینگویج کو دیکھتے ہیں کہ اس کے ہاتھ ہلانے کا طریقہ، اس کی بات کرنے کا طریقہ، اور عوام کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا طریقہ، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا طریقہ، یہ کیا چیزیں ہیں، یہ بات کیا کرتا ہے، سلیقہ طریقہ کیا ہے، سب کچھ دیکھتے ہیں اور اس کو نوٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر کہیں کوئی غلطی کمی کوتاہی ہو تو پھر اگلے دن جب حضرت والد صاحب سبق پڑھاتے ہیں، اس سبق کے اندر پھر بغیر نام لیے، تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کسی کا دل مجروح نہ ہو، بغیر نام لیے بتاتے ہیں کہ رات فلاں لڑکا اس انداز سے ایک تقریر کر رہا تھا اور اس انداز سے اس نے یہ بات کی ہے، یا اس نے یہ اشارہ کیا، یا اس نے یہ جملے کہے ہیں، تو اس میں ایسے نہیں، اس طرح سے بات کرنی چاہیے، وہ طریقہ ٹھیک نہیں تھا، اس طریقے سے بات کرنی چاہیے، بغیر نہ۔ تو سارے تو نہیں سمجھ رہے ہوتے، لیکن جس نے یہ کیا ہوتا اس کو تو پتا ہوتا ہے کہ یار یہ غلطی میں نے کی ہے۔ تو الحمدللہ اس طرح سے حضرت والد صاحب اصلاح فرماتے ہیں۔ پھر میں آپ کو یہاں ایک بات اور بھی بتاتا چلوں کہ درمیان میں ایک جمعہ بھی آتا ہے، جمعہ کے بعد بھی 3-4 دن ہوتے ہیں کورس میں۔ تو جمعہ کے دن ہمارے شہر کے مختلف جہاں حجت اور الحمدللہ جو علماء محبت کرنے والے مساجد کا ائمہ خطبہ، وہاں ہم اپنے ان طلباء کو بھیجتے ہیں جو ان 5-6 دنوں میں انہوں نے تقریریں یاد کی ہوتی ہیں، یہ وہاں جاتے ہیں اور انہی تقریروں، ان سے ان جمعوں کے اوپر ہم گفتگو کرواتے ہیں، بیان کرواتے ہیں، ان کی تقریریں ہوتی ہیں۔
ताकि कुछ तो इनको मौका दिया जाए बोलने का। एक दफा अगर इनकी जुबान की, इनके दिल दिमाग की गिरें खुल गई, इनके ताले खुल गए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको जो है ना बोलने का तरीका अता फरमा देंगे, इनको तरीका बोलने का आ जाएगा। तो ये सारे दिन का शेड्यूल था। मैं एक ये बात यहाँ बताता चलूं कि ये फन खिताबत कोर्स जो है ना 10 दिन का ही है। 10 दिन के कोर्स के अंदर अगर किसी को बोलना आ जाए तो ये कोई घाटे का सौदा नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, ये सारे दिन का शेड्यूल था जो मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो इस 10 दिन के अंदर अगर कोई बंदा इस कोर्स को सीख ले तो ये कोई घाटे का सौदा नहीं है। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे असरी तालीम से ताल्लुक़ रखने वाले भी बहुत सारे आते हैं, क्योंकि शर्त है दर्जा राबिया से ऊपर क्यों, या उधर से असरी तालीम है तो मैट्रिक शर्त है, क्योंकि इसमें समझने समझाने वाली बातें ज्यादा होती हैं कि हमने तैयारी कैसे करनी है, तकरीर कैसे तैयार करनी है, उन्वान कैसे निकालना है, ये समझने समझाने। इब्तदाई दर्जे के इदादिया वगैरह के होंगे तो उनको क्या समझ आएगी, उनको तो कोई बात नहीं समझ आएगी, उनके तो अभी रट्टे रटाए का वक्त होता है। तो ये दर्जा राबिया के हों या आसरी तालीम में मैट्रिक के हों, स्कूलों कॉलेज के, काफी लोग यहाँ आते हैं। कई स्कूलों के हेड मास्टर जो हैं यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह फन खिताबत कोर्स के, यहाँ हमारे हजरत वालिद साहब के पास सियासी समाजी लोग भी सीख कर गए हैं, और यहाँ आकर उनके जो है हमारे चौधरी सलीम बुल्लर साहब, मैं उनका नाम लेते हुए इसमें जो है ना फख्र महसूस कर रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ आए और हजरत वालिद साहब के पास उनके बच्चे भी पढ़ते रहे और वो खुद भी यहाँ से पढ़ कर गए हैं। ठीक है, और उन्होंने तो तमाम तलबाए किराम में खड़े होकर गुफ्तगू की थी। ठीक है, और उन्होंने कहा था कि ये कोई आसान काम नहीं है गुफ्तगू करना, आप लोग बड़े खुश नसीब हैं जो सीखने के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। तो खैर, मैं बात ये कर रहा था कि तरबियतुल मुबल्लिगीन फन खिताबत कोर्स 10 दिन का है। 10 दिन में हजरत वालिद साहब जो कुछ भी पढ़ा देते हैं ना, इसके पढ़ने से 10 दिन लगाने से कोई आदमी खतीब नहीं बनता। लेकिन अगर इन असूलों को अपनी जिंदगी पर लागू कर ले, अगर जुम्मे भी पढ़ाने हैं, उसने प्रोग्रामों पर भी जाना है, अगर उन असूलों को अपनी जिंदगी के ऊपर लागू कर ले तो फिर वक्त का बड़ा खतीब जरूर बन सकता है। इतना बड़ा खतीब कि फिर दुनिया देखेगी उसको, अल्लाह उसको जरूर कबूल कर लेगा, उसकी दुनिया में मकबूलियत हो जाएगी। एक चीज। दूसरा यह है कि ये फन खिताबत कोर्स जो है, ये क्योंकि इससे अल्हम्दुलिल्लाह आदमी अपना माफी ज़मीर, अपने दिल की बात लोगों के सामने रखता है, और ये फन वाज़ो नसीहत का फन जो है, ये दर हकीकत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तरीका है। एक जगह पर तो खुद अल्लाह सबसे बड़े खतीब इस कायनात के अंदर वो खुद अल्लाह है, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, फिर आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया खतीब है। हर पैगंबर ने आकर वाज़ो नसीहत किया ना, लोगों को दीन की तरफ बुलाया है, तो ये खिताबत ही थी उनकी। हर पैगंबर खतीब है। तो जब अंबिया का ये वाज़ो नसीहत वाला तरीका अगर सीखना है तो फिर अंबिया के वारसों से सीखना चाहिए। अल उलमा वरसतुल अंबिया, अंबिया के वारसों से सीखेंगे तब जाकर ये आपको पूरा फायदा होगा। तो ये सारी बातें मैंने आप लोगों के सामने गोश गुजार की हैं। अल्लाह हम सबको जो है ये फन सीखने की तौफीक अता फरमाए। जिनको बोलना नहीं आता अल्लाह उनको बोलने की तौफीक अता फरमाए, उनको गुफ्तगू करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।